जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और मेरे साथ मौजूद हैं अनस मलिक साहब। वेल नोन जर्नलिस्ट हैं और आलमी इश्यूज़ पर उनकी बड़ी गहरी नज़र होती है। तो उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि अब अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात का मामला है, ये ऊँट अब किस करवट बैठेगा। तो इस हवाले से बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो आपके वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया। अनस मलिक साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि अब सीज़ फायर तो हो चुका है और अब मुज़ाकरात की जो बहाली है, उसको आप कब तक देख रहे हैं कि क्या बहाली होगी या नहीं होगी? और ये जो मामलात हैं, अब ये किस जानिब मज़ीद बढ़ेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया ज़मीर फॉर हैविंग मी फॉर ऑन द शो। देखें, सीज़ फायर तो बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा कि सीज़ फायर हो गया। आप मुज़ाकरात कब तक शुरू होने का इम्कान है? मेरे ख़्याल से मुज़ाकरात इतना सादा नहीं है कि बस सीज़ फायर हो गया तो मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। थोड़े बहुत प्रीकर्सर्स हैं, प्रीलूड है, और सबसे बड़ा मसला जो नेवल ब्लॉकेड है अपना हॉर्मुज़ की, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की, वो ख़त्म ना होने का वो ख़त्म होने की बात है। तो मेरे ख़्याल से उस हवाले से एफर्ट्स चल रहे हैं, बैक चैनल नेगोशिएशंस भी चल रहे हैं। और मेरा अंदाज़ा यही है कि मेरे ख़्याल से इतवार या पीर तक, हफ़्ता इतवार या पीर के दरमियान में, इस हफ़्ते तक बेसिकली इस वीकेंड तक हम कोई अच्छी ख़बर या कोई अच्छी मूवमेंट जो है इस पूरे मामले में देख सकते हैं। जी। अच्छा ना मलिक साहब, मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है कि आज बीबीसी में एक आर्टिकल छपा है जिसमें ये क्लेम किया गया है कि अमेरिका के एक सेनेटर हैं अज़बित, उन्होंने ये कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने खुद को एक कोने में लाकर खड़ा कर दिया है और अब वहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं ढूंढ पा रहे। तो सर, इस पर आपकी क्या राय है कि क्या जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं वो इसमें बुरे तरीके से फंस चुके हैं और उनको कोई अब निकलने का, इस क्राइसिस से निकलने का कोई रास्ता नहीं मिल पा रहा? देखिए, मैंने एलिज़ाबेथ वॉरेन का कमेंट देखा। मेरे ख़्याल से दोनों साइडों ने अपने आप को कोने में ले आया है। डोनाल्ड ट्रंप, क्योंकि इसका जो इकोनॉमिकल इम्पैक्ट है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, और जो इस पूरी जंग का, और फिर उनके पार्टनर्स एलाइज़, उनके हिसाब से जो प्रेशर है उसको भी नहीं वो होल्ड ऑफ कर सकते हैं। और दूसरा, ईरान को भी ये पता है कि वो जंग लड़ तो सकता है लेकिन जंग जीत नहीं सकता। ये एक बहुत बड़ा मसला है। तो मेरे ख़्याल से दोनों साइडों को ऑफ रैम्प चाहिए, और इसी वजह से ये नेगोशिएशन जो हैं वो प्रोसीड करते हुए हमें नज़र भी आते हैं, आगे बढ़ते हुए हमें नज़र भी आते हैं। लेकिन अगेन, ये कहना कि बिल्कुल ही ये अपने कूजे में बंद कर लिए, यह भी गलत होगा। तो ऑफ रैम्प तो दोनों साइडों को डेस्परेटली चाहिए। ये कहना कि सदर ट्रंप ने अपने आप को एक कूजे में, सिर्फ सदर ट्रंप ने अपने आप को कूजे में बंद किया है, मेरे ख्याल से ये गलत होगा। जी। अच्छा सर जी, ये बताइएगा कि क्या आलमी अमन के लिए प्रेसिडेंट ट्रंप खुद ही एक थ्रेट बन चुके हैं, एक खतरा बन चुके हैं? और क्या ट्रंप पर जो एक रिलाई की बात हो रही है, क्या ट्रंप पर हद से ज़्यादा एतमाद किया जाना चाहिए? आलमी अमन के लिए ख़तरा मेरे ख्याल से प्रेसिडेंट ट्रंप नहीं है, लेकिन हाँ, ये इराटिक बिहेवियर जो है वो बड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है। और इराटिक बिहेवियर, क्योंकि आपको पता नहीं होती है कि अनप्रिडिक्टेबिलिटी कितनी है। पाकिस्तान में भी ऐसे हुक्मरान रहे हैं जिनकी अनप्रिडिक्टेबिलिटी रही है। तो प्रेसिडेंट ट्रंप ही एक, क्योंकि आप देखें राइज ऑफ राइट विंग जो है, राइट विंग पॉलिटिक्स दुनिया भर में एक सर्टेन एरिया को वो केटर करता है, एक सर्टेन साइट को वो केटर करता है। तो मेरे ख्याल से सदर ट्रंप जो हैं वो आलमी अमन के लिए ऐसा खतरा नहीं है। ये कहना गलत होगा, लेकिन उसके साथ हाँ, एतबार की बात जो है, एतबार तो के अलावा आप कुछ कर नहीं सकते। आप उनको फोर्स तो नहीं कर सकते कि नहीं आप ये करेंगे तो हम ये करेंगे। नॉट ट्रस्टिंग इज़ नॉट एन ऑप्शन। एतबार ना करना, भरोसा ना करना कोई ऑप्शन नहीं है जो भी इस पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व है। हाँ, ये ज़रूर है कि मोहतात रह के चलना जो है वो ज़रूर वो बात कर सकते हैं, और मोहतात रह के ही इन सबको चलना पड़ेगा। जी। अच्छा सर जी, मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि अगर ये पीस डील नहीं होती, अगर ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, ये अमन की तरफ चीज़ें ज़्यादा जल्दी नहीं बढ़ती, तो फिर आप मशरिक़ वस्ता के हालात क्या देख रहे हैं? दुनिया में कितनी बड़ी तबाही देख रहे हैं सर आप? मेरे ख़्याल से मुज़ाकरात कामयाब ना होना एक ऑप्शन नहीं है। दोनों साइडें चाहती हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हों, इसीलिए वो इन सिंसेरिटी बातचीत कर रही हैं और अभी तक ये मैसेजेस एक्सचेंज कर रहे हैं। और मुज़ाकरात अगर खुदा न ख़ास्ता कामयाब नहीं होते तो ये कैटास्ट्रॉफी की तरफ जाएगा। यहाँ पर मज़ीद डेथ, मज़ीद डिस्ट्रक्शन, मज़ीद बर्बादी, मज़ीद क़त्ल व गारत,
دونوں سائڈ پہ ہوگی، اور دونوں سائڈ نہیں چاہتی کہ وہ یہ ہو. نہ ایرانی اکانومی اس چیز کو برداشت کر سکتی ہے، نہ یو ایس اکانومی کر سکتی ہے. یو ایس کو تو ڈائریکٹلی ابھی تک ہٹ بھی نہیں ہوا، جو بھی ہے وہ گلف میں یو ایس انٹرسٹ کو اٹیک کیا جا رہا ہے. تو میرے خیال سے دونوں سائڈوں کو یہ بات بہت اچھی طرح اس کا اندازہ ہے کہ اکانومی یا نیگوسیشنز کی کامیابی ایک آپشن نہیں ہے، نیگوسیشنز کو کامیاب کرنا ہی ہے، اور اسی لیے یہ بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے. سیز فائر تو بالکل آپ نے بالکل صحیح کہا کہ سیز فائر ہو گیا. آپ مذاکرات کب تک شروع ہونے کا امکان ہے؟ میرے خیال سے مذاکرات اتنا سادہ نہیں ہے کہ بس سیز فائر ہو گیا تو مذاکرات شروع ہو جائیں گے. تھوڑے بہت پری کرسرز ہیں، پری لوڈ ہیں، اور سب سے بڑا مسئلہ جو نیول بلاکیڈ ہے اپنا ہرمز کی، اسٹریٹ آف ہرمز کی، وہ ختم ہونے کی بات ہے. تو میرے خیال سے اس حوالے سے ایفرٹس چل رہے ہیں، بیک چینل نیگوسیشنز بھی چل رہے ہیں، اور میرا اندازہ یہی ہے کہ میرے خیال سے اتوار یا پیر تک، ہفتہ اتوار یا پیر کے درمیان میں، اس ہفتے تک بیسکلی اس ویکینڈ تک ہم کوئی اچھی خبر یا کوئی اچھی موومنٹ جو ہے اس پورے معاملے میں دیکھ سکتے ہیں. جی. اچھا انم ملک صاحب، میرا آپ سے دوسرا سوال یہ ہے کہ آج بی بی سی میں ایک آرٹیکل چھپا ہے جس میں یہ کلیم کیا گیا ہے کہ امریکہ کے ایک سینیٹر ہیں الزبتھ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کو ایک کونے میں لا کر کھڑا کر دیا ہے اور اب وہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ڈھونڈ پا رہے. تو سر اس پر آپ کی کیا رائے ہے کہ کیا جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں وہ اس میں برے طریقے سے پھنس چکے ہیں اور ان کو کوئی اب نکلنے کا، اس کرائسس سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں مل پا رہا؟ دیکھیے، میں نے الزبتھ وارن کا کامنٹ دیکھا. میرے خیال سے دونوں سائڈوں نے اپنے آپ کو کونے میں لے آیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کیونکہ اس کا جو ملٹری، اس کا جو اکنامیکل امپیکٹ ہے وہ برداشت نہیں کر سکتے، اور جو اس پوری جنگ کا، اور پھر ان کے پارٹنرز، ایلائز، ان کے حساب سے جو پریشر ہے اس کو بھی نہیں وہ ہولڈ آف کر سکتے ہیں. اور دوسرا ایران کو بھی یہ پتہ ہے کہ وہ جنگ لڑ تو سکتا ہے لیکن جنگ جیت نہیں سکتا. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. تو میرے خیال سے دونوں سائڈوں کو آف ریمپ چاہیے، اور اسی وجہ سے یہ نیگوسیشن جو ہیں وہ پروسیڈ کرتے ہوئے ہمیں نظر بھی آتے ہیں، آگے بڑھتے ہوئے ہمیں نظر بھی آتے ہیں. لیکن اگین یہ کہنا کہ بالکل ہی اپنے کوزے میں بند کر لیے، یہ بھی غلط ہوگا. تو آف ریمپ دونوں سائڈوں کو ڈیسپریٹلی چاہیے. یہ کہنا کہ صدر ٹرمپ نے اپنے آپ کو ایک کوزے میں، صرف صدر ٹرمپ نے اپنے آپ کو کوزے میں بند کیا ہے، میرے خیال سے یہ غلط ہوگا. جی. اچھا سر جی، یہ بتائیے گا کہ کیا عالمی امن کے لیے پریزیڈنٹ ٹرمپ خود ہی ایک تھریٹ بن چکے ہیں، ایک خطرہ بن چکے ہیں، اور کیا ٹرمپ پر جو ایک رلائے کی بات ہو رہی ہے، کیا ٹرمپ پر حد سے زیادہ اعتماد کیا جانا چاہیے؟ عالمی امن کے لیے خطرہ میرے خیال سے پریزیڈنٹ ٹرمپ نہیں ہے، لیکن ہاں یہ ایراٹک بیہیویئر جو ہے وہ بڑا پرابلمٹک ہوتا ہے. اور ایراٹک بیہیویئر کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہوتی ہے کہ انپریڈکٹیبلٹی کتنی ہے. پاکستان میں بھی ایسے حکمران رہے ہیں جن کی انپریڈکٹیبلٹی رہی ہے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی ایک، کیونکہ آپ دیکھیں رائز آف رائٹ ونگ جو ہے، رائٹ ونگ پالیٹکس دنیا بھر میں ایک سرٹن ایریا کو وہ کیٹر کرتا ہے، ایک سرٹن سائٹ کو وہ کیٹر کرتا ہے. تو میرے خیال سے صدر ٹرمپ جو ہیں وہ عالمی امن کے لیے ایسا خطرہ نہیں ہے. یہ کہنا غلط ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ہاں اعتبار کی بات جو ہے، اعتبار تو کے علاوہ آپ کچھ کر نہیں سکتے. آپ ان کو فورس تو نہیں کر سکتے کہ نہیں آپ یہ کریں گے تو ہم یہ کریں. ناٹ ٹرسٹنگ از ناٹ این آپشن. اعتبار نہ کرنا، بھروسہ نہ کرنا کوئی آپشن نہیں ہے جو بھی اس پورے پروسیس میں انوالو ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ محتاط رہ کے چلنا جو ہے وہ ضرور وہ بات کر سکتے ہیں، اور محتاط رہ کے ہی ان سب کو چلنا پڑے گا. جی. اچھا سر جی، میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ اگر یہ پیس ڈیل نہیں ہوتی، اگر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے، یہ امن کی طرف چیزیں زیادہ جلدی نہیں بڑھتی، تو پھر آپ مشرق وسطیٰ کے حالات کیا دیکھ رہے ہیں؟ دنیا میں کتنی بڑی تباہی دیکھ رہے ہیں سر آپ؟ میرے خیال سے مذاکرات کامیاب نہ ہونا ایک آپشن نہیں ہے. دونوں سائڈیں چاہتی ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہوں، اسی لیے وہ ان سنسیریٹی بات چیت کر رہی ہیں اور ابھی تک یہ میسیجز ایکسچینج کر رہے ہیں. اور مذاکرات اگر خدا نخواستہ کامیاب نہیں ہوتے تو یہ کیٹاسٹرفی پہنچ جائے گا. یہاں پر مزید ڈیتھ، مزید ڈسٹرکشن، مزید بربادی، مزید قتل و غارت دونوں سائڈ پہ ہوگی، اور دونوں سائڈ نہیں چاہتی کہ وہ یہ ہو. نہ ایرانی اکانومی اس چیز کو برداشت کر سکتی ہے، نہ یو ایس اکانومی کر سکتی ہے. یو ایس کو تو ڈائریکٹلی ابھی تک ہٹ بھی نہیں ہوا، جو بھی ہے وہ گلف میں یو ایس انٹرسٹ کو اٹیک کیا جا رہا ہے. تو میرے خیال سے دونوں سائڈوں کو یہ بات بہت اچھی طرح اس کا اندازہ ہے کہ
اکانومی یا نیگوسیشنز کی کامیابی ایک آپشن نہیں ہے، نیگوسیشنز کو کامیاب کرنا ہی ہے، اور اسی لیے یہ بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے۔ سر آپ کے وقت دینے کا بہت بہت شکریہ انس ملک صاحب، آپ نے ہماری ریکویسٹ پر اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا ہے۔ تو ناظرین یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، جو اس ٹائم خطے کی صورتحال ہے، جو مذاکرات کے حوالے سے چیزیں جو ہو رہی ہیں، تو یہ کچھ چیزیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔